Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, Assalamu alaikum. Dalta Zamsara chapter number 2, functions and limit. Da Zamsara the second year jikam mathematics book the KPK wala no da second chapter the او دې کې موږ چې کوم فنکشن دی نو دا اوس موږ سټډي کوو او زموږ چې کوم چینل دی هغه کې دا غیر فنکشن باندې موږ کافي ویډیوز جوړ کړي دي نو دې کې دا فنکشن موږ دلته لږ ایکسپلین کوو او سره تاسو پلی لیست هم وګورئ دلته فنکشن څه شي in 1837 Peter Dirichlet was the first person who gave the modern definition of function. He defined a function in the following two ways. Peter Dirichlet the 1837 کې د فنکشن ډیفینیشن بیان کړی دی او دا ډیفینیشن چې په یعنی دوه قسمه ډیفینیشن دی او دا دوه تقریبا یو شی او سره د الفاظ لګ رد او بدل پکې دی نو موږ دا ګورو ریلیشن y is equal to f of x دې کې زموږ چې کوم ریلیشن دی ریلیشن y is equal to f of x is said to be function if each input value of domain give a unique output value of range. यहाँ पे x वेरिएबल है और ये y वेरिएबल है. x वेरिएबल ये इनपुट्स के लिए को हम डोमेन वेरिएबल या इंडिपेंडेंट वेरिएबल के y वेरिएबल ये आउटपुट के लिए है इसको हम रेंज वेरिएबल या डिपेंडेंट वेरिएबल कहते हैं. तो एक ऐसा रिलेशन जो डोमेन सेट के हर एक इनपुट वैल्यू के लिए हमें y की मखसूस आउटपुट वैल्यू दे दे तो ऐसे रिलेशन को हम फंक्शन रिलेशन या फंक्शन हम इस तरह भी लिख सकते हैं आर रूल आर करस्पॉन्डेंस बिटवीन टू सेट सच दैट इफ ईच एंड एवरी एलिमेंट ऑफ द फर्स्ट सेट हैव यूनिक इमेजेस आर हैव यूनिक मैपिंग इन द सेकंड सेट सच अ रिलेशनशिप इज कॉल्ड फंक्शन और मैपिंग. फंक्शन को हम मैपिंग भी कहते हैं. तो एक डिफिनीशन ये है वो आप पढ़ लें. दूसरा डिफिनीशन नीचे है इफ अ वेरिएबल y डिपेंड्स ऑन अ वेरिएबल x इन सच अ वे दैट ईच वैल्यू ऑफ x गिव्स एग्जैक्टली वन वैल्यू ऑफ y देन वी कॉल इट y इज ए फंक्शन ऑफ x दैट इज y इज इक्वल टू f ऑफ x. तो एक ऐसा रिलेशन या एक ऐसा इक्वेशन जहाँ पे इनपुट x के लिए हर एक यानी x की हर एक वैल्यू हमें y की मखसूस वैल्यू दे दे तो ऐसे रिलेशन को या ऐसे फंक्शन ऐसे रिलेशन या ऐसे इक्वेशन को हम फंक्शन कहते हैं. तो ये दोनों डिफिनीशन एक जैसे हैं सिर्फ अल्फाज में कुछ रद्द बदल है. तो कोई एक अ रूल विच एसोसिएट ईच एंड एवरी एलिमेंट ऑफ फर्स्ट सेट टू अ यूनिक एलिमेंट ऑफ द सेकंड सेट such a relationship such a correspondence is called function or mapping. बुक में जो डिफिनीशन है वो ये है if a variable y depends on a variable x in such a way that each value of x determines exactly one value of y then we call it y is a function of x denoted by y is equal to f of x. यानी एक ऐसा रिलेशन जो x की हर एक वैल्यू के लिए y की मखसूस वैल्यू हमें दे दे तो ऐसे रिलेशन को हम फंक्शन कहते हैं. अब यहाँ पे है डोमेन एंड रेंज. तो डोमेन एंड रेंज अब यहाँ पे हम पढ़ते हैं द सेट ऑफ ऑल इनपुट वैल्यूज एट विच द आउटपुट शुड बी डिफाइंड इज कॉल्ड डोमेन. ऑल वैल्यूज ऑफ डोमेन आर शोन ऑन एक्स एक्सिस. यानी x की वो तमाम वैल्यूज जिस पर फंक्शन की वैल्यू डिफाइन हो यानी आउटपुट वैल्यू डिफाइन हो तो इन तमाम वैल्यूज को हम डोमेन सेट कहते हैं. द सेट ऑफ ऑल इनपुट वैल्यूज एट विच द आउटपुट शुड बी डिफाइंड इज कॉल्ड डोमेन. ऑल वैल्यूज ऑफ डोमेन आर शोन ऑन एक्स एक्सिस. यानी एक ऐसा सेट जिसके तमाम मेंबर्स के लिए फंक्शन की वैल्यू डिफाइन होती हो तो इन तमाम वैल्यूज को डोमेन सेट कहते हैं और जो डिफाइंड वैल्यू हमें देती है उसको हम रेंज सेट कहते हैं. डोमेन के जितने भी मेंबर्स है वो हम एक्स एक्सिस पे शो करते हैं. तो डोमेन के लिए डिफिनीशन आप याद रखें. द सेट ऑफ ऑल डिफाइंड आउटपुट वैल्यूज इज सेट टू बी रेंज. जितने भी यानी डोमेन के हर एक मेंबर के लिए या एलिमेंट के लिए जितनी भी डिफाइंड आउटपुट वैल्यूज है उन तमाम आउटपुट वैल्यूज को हम रेंज सेट कहते हैं. द सेट ऑफ ऑल डिफाइंड आउटपुट वैल्यूज इज कॉल्ड रेंज. ऑल आउटपुट वैल्यूज आर शोन ऑन वाई एक्सिस. आउटपुट वैल्यूज हम y एक्सिस पे शो करते हैं. तो ये डोमेन का डिफिनीशन है ये वाला रेंज का डिफिनीशन है. अब यहाँ पे एक फंक्शन है हियर वी हैव अ फंक्शन f ऑफ x इक्वल टू 1 ओवर x प्लस 2. अब इसी फंक्शन का हमने डोमेन और रेंज मालूम करना है.
اب یہاں پہ ایکس کی ویلیو، ایکس کو اگر ہم پازیٹیو ویلیو دے دیں تو وائی کی ویلیو ہمیں پازیٹیو ملے گی. تو فار آل پازیٹیو ویلیو آف ایکس وی گیٹ پازیٹیو ویلیو آف وائی. تو پازیٹیو ویلیوز کے لیے ہمیں یہ گراف ملے گا. اس طرح اگر ایکس کی وہ تمام ویلیوز جو نیگیٹو ہوں اور جس پہ یہ فنکشن ڈیفائن ہو، تو جتنی بھی ڈیفائنڈ ویلیوز ہوتی ہے ایکس کی نیگیٹو ویلیو کے لیے، تو اگر ایکس ہم نیگیٹو پٹ کریں تو وائی بھی ہمیں نیگیٹو ملے گا. تو ان آرڈر پیئرس جب ہم پلاٹ کرتے ہیں تو ہمارے پاس اس جیسا گراف ملے گا. تو اسی فنکشن کا گراف دو حصوں پہ ہے. فار پازیٹیو ویلیو آف ایکس اینڈ وائی the graph will be like this one. For negative value of x and y the graph will be like this one. اب یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ x کی ویلیو یعنی ان پٹ ہم کون سے ان پٹ ہم لے سکتے ہیں. x کی جگہ ہم کوئی بھی ویلیو پٹ کر سکتے ہیں ماں سوائے -2 کی. یہاں پہ اگر ہم -2 رکھ دیں تو اس کی ویلیو ڈیفائن نہیں ہوگی. تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ ہم کوئی بھی ریئل نمبر لے سکتے ہیں ماں سوائے -2 کے. تو ڈومین سیٹ ہم اس طرح لکھیں گے R-2 یعنی ریئل نمبر سے اگر ہم -2 کو خارج کریں، ایکسکلوڈ کریں، تو ڈومین سیٹ ہم اس طرح لیں گے. دس از دا ڈومین سیٹ فرام ویئر دی ریئل نمبر -2 ہیز بین ایکسکلوڈیڈ. ایکسکلوڈ مطلب کہ یہ نکالا گیا ہے. -2 کے علاوہ باقی تمام ریئل نمبرز ہم یہاں پہ پٹ کر سکتے ہیں اور ہمیں ایف آف ایکس کی ویلیو ڈیفائن ملے گی. تو یہ ہمارے پاس ڈومین سیٹ ہے. یہاں پہ -2 خارج کیا گیا ہے. تو اسی ڈومین کو ہم اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں. -2 ہے تو -2 ہم یہاں بھی لکھیں گے، اور یہ جو نشان ہے یہ اوپن انٹرول ہے. اوپن انٹرول میں یہ یہاں پہ جو نمبر ہوتا ہے وہ شامل نہیں ہوتا، یعنی یہاں پہ یہ شامل نہیں ہے، یہ مائنس ہو چکا ہے. اس طرح یہاں بھی -2 ہے اور اوپن انٹرول تو یہ شامل نہیں ہے. باقی یہاں -انفینٹی سے شروع ہوتا ہے یہ انٹرول، -2 تک ہے. یہ انٹرول -2 سے شروع ہے +انفینٹی تک ہے. تو اسی سیٹ کو ہم اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں. تو اگر سپوز اگر اس جیسا ایگزام میں آ جائے اور آپ سے اس کا ڈومین پوچھے تو آپ ڈومین اس طرح لکھ سکتے ہیں. اگر یہ نہ لکھنا چاہیں تو آپ اس طرح لکھ سکتے ہیں. اس طرح x کی ویلیو ہم -2 کے علاوہ کوئی بھی ویلیو ہم یہاں پہ پٹ کر سکتے ہیں. f of x we will get unique value of f of x except for x equal to -2 کے علاوہ ہم یہاں پہ f of x کی ویلیو لے سکتے ہیں. تو یہاں پہ ہمیں 0 نہیں ملتا ہے، باقی تمام ریئل نمبر ہمیں مل سکتے ہیں. یہ ایکویشن ہمیں پازیٹیو ویلیو بھی دے سکتی ہے، نیگیٹو ویلیو بھی دے سکتی ہے، لیکن 0 ہمیں نہیں مل سکتا ہے. تو ریئل نمبر سے ہم 0 کو مائنس کریں گے. The output values by this equation will be the set of real number from where 0 has been excluded. یعنی 0 کے علاوہ باقی تمام ریئل نمبر اسی فنکشن کا رینج سیٹ ہوگا، اور اسی رینج کو ہم اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں. یہاں پہ 0 مائنس ہے تو یہاں پہ یہ 0 ایکسکلوڈیڈ ہے. یہ جو نشان ہے کا مطلب ہے کہ 0 ایکسکلوڈیڈ ہے، اور یہاں پہ بھی 0 ایکسکلوڈیڈ ہے. ان دونوں سیٹ کا یونین ہمیں کیا دیتا ہے؟ رینج سیٹ دیتا ہے. یہاں پہ -انفینٹی شروع ہوگا 0 تک، یہاں پہ 0 سے شروع ہوگا. تو امتحان میں ہم ڈومین سیٹ اس طرح لے سکتے ہیں اور رینج سیٹ اس طرح لے سکتے ہیں.